بھلا عزیز مصر سے زیادہ کون راست کو ہو سکتا ہے؟ وعدہ کرتے ہو کہ اگر یوسف کو دیکھ لو تو فی الحال اپنے بھائیوں سے کچھ نہیں کہو گے اور نہ ہی یوسف کے متعلق بتاؤ گے؟ ہاں، میں وعدہ کرتا ہوں، قسم کھاتا ہوں صرف اسے دیکھوں گا، نہ کوئی بات کروں گا اور نہ کسی کو کچھ بتاؤں گا۔ یوسف کہاں ہے؟ میں آپ کو ان تمام مقدسات کا واسطہ دیتا ہوں جن کی آپ پرستش کرتے ہیں، مجھے اس کے متعلق بتائیے، میں آپ سے التجا کرتا ہوں۔ آرام سے، اس طرح تو میں تمہیں یوسف کے متعلق کچھ نہیں بتا پاؤں گا۔ تم بے اختیار ہو کر سب کو باخبر کر دو گے۔ اگر ہو سکے تو ذرا مسکرا دو تاکہ تمہارے بھائی شک میں نہ پڑ جائیں۔ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے خود پر قابو پا لیا ہے۔ خدا را آپ تو کچھ بتا دیجئے جناب، بتائیے یوسف کہاں ہے؟ یہی ہے، یہاں موجود افراد میں سے ایک یوسف ہے۔ یوسف عالی جناب خود پر قابو رکھیں، ایسا نہ ہو یہ لوگ سب سمجھ جائیں۔ خود پر قابو رکھو بنیامین، آرام سے، ہمارے بھائی متوجہ ہو گئے ہیں۔ کیا ہوا؟ کیا پاگل ہو گئے ہو؟ عزیز مصر کے سامنے اس طرح ہنسنے اور رونے سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ عزیز مصر نے جب بابا کے متعلق پوچھا تو بابا کی ضعیفی اور بیماری کا ذکر کرتے ہوئے مجھے رونا آ گیا۔ اور وہ ہنسی کس لیے تھی؟ حاضری عزیز مصر کہنے لگے کہ کیا تم چھوٹے بچے ہو جو بابا کی دوری برداشت نہیں ہو پا رہی؟ اس پر مجھے ہنسی آ گئی۔ عزیز مصر تم سے اتنی جلدی بے تکلف ہو گئے، یہ تعجب کی بات نہیں؟
बाबा जनाब बिन्यामिन को अंदर बुला रहे हैं। जनाब युजारसीफ ने अपने बेटे इब्राहिम को भेजा है आपको बुलवाने के लिए। कहाँ? उन्हें तुमसे क्या काम हो सकता है? मुझे क्या मालूम, जाऊंगा तो पता चलेगा ना। अब मैं जाऊं? मैं यकीन से कह सकता हूं कि जरूर कुछ ऐसा होने वाला है जिससे हम सब बेखबर हैं। लावी, तुम तो इतने बदगुमान नहीं हुआ करते थे। बाबा की बातें याद है ना तुम्हें? कहा था कि अजीज मिस्र की मेहमान नवाजी, सिक्कों का गंदम की बोरी में रखना और बिन्यामीन को मिस्र बुलाना ये कोई साजिश हो सकती है। और मुझे आज का ये वाकया इसी साजिश की एक कड़ी मालूम होता है। खुदा करे मेरा ये खदशा गलत साबित हो। मेरा भाई, शुक्र है उस खुदा अजीम व मेहरबानी का। मैं खुदा का निहायत सिपासगुजार हूं। छत्तीस साल का तवील इंतजार निहायत सबरासमा हुआ करता है। क्या आप हमें अपने हालात से आगाह करके हमें इस अज़ियत से निजात नहीं दिला सकते? मैं तो बहुत चाहता था, लेकिन हमेशा हुक्म खुदा माने हुआ। बारहा पे के हक नाजिल हुए और मुझे बाबा को अपने हाल से बाखबर करने से मना फरमाया। नहीं मालूम इसमें क्या मसलहत पोशीदा है। आखिर ये वक्त विसाल कब आएगा? हमें तो इस जुदाई ने अब जान बलब्द कर दिया। बाबा नाबीना हो चुके हैं। मैं मामूर हूं। मिस्र में अभी मेरी रिसालत खत्म नहीं हुई। आमून के इक़्तिदार को जवाल पजीर और लोगों को यकता परस्त हुए अभी कुछ ही अरसा गुजरा है। अभी तो मिस्र के मसाइल और मुश्किलात की इस्लाहात की गई हैं। नहीं, अभी तो मेरे ख्वाब की ताबीर के इब्तदाई मराहिल तय नहीं हुए। लेकिन इन बातों का बाबा को मुतला करने या हमें बाखबर करने से क्या ताल्लुक है? 36 सालों से बाबा आपके फिराक में शब रोज मुसलसल गिरिया गुना है। मुझे भी नहीं मालूम आखिर यह हिज्र फिराक कब खत्म होगा। तुमने बताया कि बाबा मेरे फिराक में गिरिया गुना रहते हैं? हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। और मेरे बाद तुमसे वाबस्ता हो गए? इतना कि मेरी एक दिन की दूरी भी बर्दाश्त नहीं उन्हें। वो मेरे चेहरे में आपका चेहरा देखते हैं, वो मुझ में आपको ढूंढते हैं, यहां तक कि वो मुझसे ही आपकी खुशबू सूंघते हैं। मेरा ख्याल है कि मैं इस फिराक की वजह और इस हिज्र के सबब को समझ रहा हूं। खूब, क्या वजह है? तुमने हमारे जद इब्राहिम और हमारे चचा इस्माइल का वाकया तो सुना है ना? हाँ, कई बार। आपकी मुराद इस्माइल की कुर्बानी करने से है। बाबा का माजरा भी उनसे कुछ मुख्तलिफ नहीं है। मैं तुम्हें मिस्र में रोक लेना चाहता हूं, क्या तुम राजी हो? हाँ, अगर बहुत जरूरी है तो रुक जाऊंगा। मुझे तो आपका हुक्म बजा लाना है, पैगंबर खुदा की हैसियत से भी और अजीज मिस्र की हैसियत से भी। तुम्हें यहां रोकने की दो वजूहात हैं। अव्वल यह कि हिज्र फिराक के अख्ताम के लिए हम दोनों इस्माइल की बाबा को कुर्बानी देनी होगी, और यह तभी मुमकिन है कि जब बाबा हम दोनों से दस्तबरदार हो जाएं। और दूसरी यह कि हमारे भाइयों को तौबा करनी होगी। तुम्हारी हिफाजत और निगहदारी में कोताही बरतने की तौबा, तुम्हें गंवा देने की तौबा, तौबा खयानत करने की अमानत में, और तुम्हारी निगहदारी में कोताही बरतने की तौबा।
لیکن مجھے یقین ہے مجھے کھو دینے کے بعد بابا زندہ نہیں بچیں گے. موت اور زندگی صرف خدا کے ہاتھ میں ہے. یقین رکھو کہ بابا ایک دن مصر ضرور آئیں گے. وہ 11 ستارے جو میرے بھائی ہیں مصر آ گئے ہیں، لیکن چاند اور سورج کا آنا ابھی باقی ہے. پریشان مت ہو، تمہیں یہاں روکنے کے لیے کچھ سوچتے ہیں. آیا تم یہاں میرے پاس رکو گے یا نہیں؟ اگر آپ کا حکم ہے تو ہاں. اب بھائیوں کے پاس واپس جاؤ، انہیں شک نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ پوچھیں تو کہہ دینا کہ عزیز مصر بتا رہے تھے کہ ہمارا سامان تیار ہے، ہم لوگ چاہیں تو صبح نکل سکتے ہیں. جی بہتر. خدا تمہارے ساتھ. خدا نگہدار. عزیز مصر نے تمہیں کیوں بلایا تھا؟ ہم تو سمجھے کہ بابا کا اندیشہ سچ ثابت ہو گیا. نہیں، پریشان مت ہوں. انہوں نے پہلے تو مجھے صبر و بردباری کی تلقین کی، پھر کہنے لگی کہ اپنے بھائیوں سے کہو کہ ان کی مطلوبہ گندم تیار ہے، چاہے تو آج رات استراحت کریں اور کل روانہ ہوتے وقت دروازہ سوریہ سے گندم وصول کریں. بس اتنا ہی کہا؟ ہاں بس اتنا ہی کہا. کیوں کچھ اور بھی کہنا چاہیے تھا؟ خدایا، میں اپنے بھائیوں کو توبہ کروانے اور بابا کے دل سے اپنے بھائی کی محبت نکالنے کے لیے بنیامین کو یہاں اپنے پاس روکنا چاہتا ہوں. لہذا بنیامین کو یہاں روکنے کے سلسلے میں میری رہنمائی فرما. اسحاق نبی کا کمر بند گم ہو گیا ہے. جب سے یوسف کو یہاں لائی ہوں تب سے کمر بند کا کچھ اتا پتا نہیں. کیا تم میں سے کسی نے کمر بند دیکھا ہے؟ ہو سکتا ہے یوسف نے یہاں آنے سے پہلے اسے کہیں چھپا دیا ہو. کمر بند یہاں ہے. کنعان کے لوگوں، تم نے دیکھا؟ مجھے چور مطلوب تھے، سو مل گیا. بہت ہو گیا، بس کرو. تمہارا کمر بند مل گیا، لو بچاؤ. اتنی آسانی سے نہیں بھائی. لگتا ہے تم اہل کنعان کے قانون کو بھول گئے ہو. یہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ کنعان والوں کے رسم و رواج کے مطابق جو کوئی بھی اپنے مسروقہ مال کے ساتھ چور ڈھونڈ نکالے تو وہ اسے 4 سال تک کے لیے اپنے غلامی میں رکھ سکتا ہے. بنیامین کو روکنے کا کوئی حل ملا؟ نگہبان. جی عالی جناب. مالک اور نیمی صاحب کو یہاں بلا کر لاؤ. اطاعت عالی جناب. یہ لو فرزندان اسرائیل بھی آ گئے. سلام. خداوند کا درود ہو. خوش ہو. خداوند کا درود ہو. سلام. بڑی کہانی ہے. چلو چلتے ہیں، راستے میں سارا قصہ بتاتے ہیں. چلیں. یوسف نے تو کہا تھا کہ مجھے اپنے پاس روک لیں گے، تو پھر کیا ہوا؟ کارواں تو چل پڑا. شکر ہے خدا، ہم دوبارہ بھی خالی ہاتھ نہیں جا رہے ہیں.